جو ہے وہ پاکستانیوں کی مدد کی ہے، جبکہ انسانیت کی مدد کی ہے، ان کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے ایک چھوٹا سا ایڈورڈ ہے۔ ہمارے یہاں پر ایک سابق فوجی افسر ہے آپ راجہ نسیم صاحب، تو میں ان سے درخواست کروں گا کہ وہ یہاں پر معزز مہمانوں کو ایک خاص دعوت سلوٹ پیش کریں، پریزنٹی کریں۔ میں درخواست کروں گا راجہ صحیح صاحب، اور میں درخواست کروں گا ان سے جنرل پاکستان ممبر آف پارلیمنٹ تمام سے کہ آپ کھڑے ہو کر خالص پاکستان خراج تحسین پیش کریں۔ سلامی کے لیے شہرت تشریح اندر پرازہ نبی زندہ چل پاکستانی افواج میں اب درخواست کروں گا ویری گڈ جناب فوٹو صاحب، تھینک یو صاحب۔ یہ راجہ صفیر صاحب، آپ کو ایک خصوصی سند ادھر آئے، راجہ صفیر صاحب کی سند کے میری درخواست ہے یہاں سے یہاں آپ اوپر آئے اسٹیج پر جناب، ادھر ہی بلا لو ماشاء اللہ